mic test. E-W-D-V-Y. اس کے سپنے سے بڑے اسے خود پہ تھا یقین کوئی شور نہیں تھا وہ موٹیویشن کی مشین شروع کیا جب سفر اس کے نام تھا ہنر تھا وہ سیلف شان اپنے پالو کو نوچ کچھ لوگ آئے ساتھ جیتی پڑی تو سوچ پھر ہو گیا شروع جیتنے کا سلسلہ پہلے لوگ جو دو چار پھر بنایا قافلہ اس کی آنکھوں میں تھی آگ اس کی باتوں میں تیزاب جب ریس پڑا اس کا آیا جنتا کا سیلاب دیکھتے ہی دیکھتے کافی لوگ جڑ گئے جو نہ کرتے تھے یقین ان کے ہوش اڑ گئے پھر بائک بھی آئی اور آئی پھر کار اس کو ہر کے ملے اس کے سارے رشتے دار اس کی باتیں اثر دار ہے وہ بندہ دمدار ہے وہ چاروں کا یار لوگوں سے وفادار اتنے سالوں میں وہ خود کو امپروو کر چکا ہے جو کرتے تھے بکواس کو امپروو کر چکا ہے اپنا آنکھوں میں نمی نہ ہے پیسوں کی کمی اس کی نظریں آسمان پہ نیچے پیروں کی زمین اس نے کیا تھا تو بے رکھو سپنوں پہ یقین تمہارا بھائی تمہارے ساتھ موٹیویشن کی مشین Thank you.